السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما أقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. مسلمانوں، کیا تمہاری خواہش ہے کہ یہ لوگ ایماندار بن جائیں حالانکہ ان میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جو کلام اللہ کو سن کر عقل و علم والے ہوتے ہوئے پھر بھی بدل ڈالا کرتے ہیں، اور جب ایمان والوں سے ملتے ہیں تو اپنی ایمانداری ظاہر کرتے ہیں، اور جب آپس میں ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو کیوں وہ باتیں پہنچاتے ہو جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں سکھائی ہیں؟ کیا جانتے نہیں کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کے پاس تم پر ان کی حجت ہو جائے گی؟ کیا یہ نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ ان کی پوشیدگی اور ظاہرداری سب کو جانتا ہے؟ ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 75، 76، 77 تین آیتیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے خطاب کر کے یہودیوں کے بارے میں بتایا کہ ان کے ایمان لانے کی امید بیکار ہے، کیونکہ یہ تو وہ قوم ہے جو سرکش ہے اور یہ نفاق کا کردار ادا کرتی ہے، اس لیے ان کے بارے میں بہت زیادہ خوش فہمی کی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے اپنے رسول سے اور اپنے صحابہ سے خطاب کیا. افتطمعون ان یؤمنوا لکم، یعنی آپ کے اندر چاہت ہے، ایک امید ہے کہ آپ کی دعوت قبول کر کے یہ ایمان لے آئیں گے. لیکن سنیے، ان میں تو ایسے لوگ ہیں جو قرآن کو سنتے ہیں، سمجھتے ہیں، عقل ہے، سب کچھ ہے، لیکن کلام اللہ میں تحریف کرتے ہیں، توریت میں، انجیل میں. تو قرآن کریم کی کیا حیثیت ہے ان کے آگے؟ اس کو بھی بدل ڈالیں گے، سب کچھ جانتے سمجھتے ہیں. تو یہ ایسے لوگ ہیں جو سرکش ہیں، جابر ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہود کا ان آیتوں میں ذکر کیا، اور جب یہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں تو ایسا لگے گا کہ آپ کے دوست ہیں. اپنی مجلسوں میں جاتے ہیں تو وہ باتیں جو احکام اور مسائل کی پڑھے ہوئے ہیں اپنی کتابوں میں، کہتے ہیں کہ مت بتاؤ مسلمانوں کو، یہ تمہارے لیے خاص ہیں. تو یہ نہیں جانتے، کیا ان کو پتہ نہیں کہ اللہ ان کے ظاہر اور باطن دونوں کو جانتا ہے؟ تو ان آیتوں سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 75، 76، 77 سے پہلا مسئلہ، یہود اور نصارہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں موجود تھے، اللہ کے نبی ان کے ایمان کی امید رکھتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر کے اور دلوں کے حالات کو بیان کیا. دوسرا مسئلہ، دشمن آدمی جب اتنا دشمن ہو کہ دل سے کوئی چیز نہ قبول کرے تو بات کیسے قبول کرے گا؟ فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم، جب وہ ٹیڑھے ہوئے تو اللہ نے ان کے دل کو بھی ٹیڑھا کر دیا، منہ موڑ لیا، اللہ نے ان کے دل کو موڑ دیا. جب وہ بکھر گئے، اللہ نے دل کو بکھیر دیا، جدھر گئے اللہ نے ویسے ہی کر دیا. تیسرا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے، اللہ کا کلام کرنا، یسمعون کلام اللہ، یہ اللہ کا کلام سنتے ہیں. تو کلام کہاں سے آتا ہے؟ بات کرنے سے، بولنے سے. تو اللہ بولتا ہے، کلام کرتا ہے. چوتھا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے، تحریف، آسمانی کتابوں میں تحریف حرام ہے، جیسے توریت انجیل میں یہود و نصارہ نے کیا. اس قرآن میں کوئی تحریف کرے، سنت میں کوئی تحریف کرے، تحریف کا مطلب کہ بات کو بدل دینا، بیان کو بدل دینا، چاہے الفاظ بدل دو چاہے مفہوم بدل دو، دونوں کو تبدیلی ہی کہا جائے گا. اسی لیے مترجم کا جو ڈپارٹ ہوتا ہے، جو ذمہ داری، بہت نازک ہوتی ہے. کس نے کیا کہا، ہو بہو اس کا ترجمہ ہونا چاہیے. اگر مترجم خیانت کرنے والا ہے تو وہ خود دعوت کو سب سے زیادہ نقصان پہنچا، یہ بھی تحریف ہو جائے گی. اس لیے اللہ نے تحریف سے منع کیا ہے. عقائد کے باب میں لوگوں نے یہی کیا نا، مثلا اللہ نے کہا الرحمن علی العرش استوی، رحمان عرش پر مستوی ہے، تو اب لوگوں نے اس کی تعویل کہا کہ نہیں وہ تو ہر جگہ ہے،
اور عرش پر بھی ہے اور ہر جگہ ہے، اللہ کے ہاتھ ہیں، تو کہا کہ نہیں، اس سے مراد اس کی قدرت ہے، اسماء و صفات کی تاویل کرنے لگے۔ اللہ نے اپنے لیے جن چیزوں کو ثابت کیا ہے ان کا انکار کرنے لگے اور مخلوق کو خالق سے تشبیہ دینے لگے۔ یہ تحریف کی ایک شکل ہے جس کی شریعت میں گنجائش نہیں، جو حرام ہے گنجائش نہیں ہے۔ پانچواں مسئلہ، وہ لوگ جو اللہ کے کلام میں رد و بدل کرتے، تحریف یعنی رد و بدل کرتے ہیں، ان پر وعید نازل کی گئی کہ یہ ملعون لوگوں کا کام تھا۔ چھٹا مسئلہ، سوجھ بوجھ کے باوجود کسی بات کو بدل دینا زیادہ خطرناک جرم ہے اس جاہل کے عمل سے جو بیچارہ سمجھا نہیں، کچھ سمجھا کچھ بیان کر دیا، وہ کم گناہگار ہے، لیکن سب کچھ جاننے کے بعد بیان کر دیا الٹا سیدھا، یہ زیادہ مجرم ہے۔ جیسے جو علماء ہیں، بدعتی علماء، قرآن جانتے ہیں، سنت جانتے ہیں، لیکن جان بوجھ کے اپنی قوم کو تاویل اور تحریف کے ذریعے گمراہ کرتے رہتے ہیں، یہ عمل اللہ کے ہاں مردود اور ملعون ہے۔ ساتواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے، وہ لوگ جو تحریف کرتے تھے، اللہ کے کلام میں رد و بدل کرتے تھے، وہ جانتے تھے کہ ہم غلط کر رہے ہیں، لیکن اپنی دشمنی کو ثابت کرنے کے لیے، دشمنی نکالنے کے لیے اور اپنے بغض اور عناد کو ظاہر کرنے کے لیے ایسا کرتے تھے۔ حق کو تلاش کرنے والا کبھی کلام یا گفتگو میں رد و بدل نہیں کرے گا۔ آٹھواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ بنو اسرائیل جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے، ان میں کچھ لوگ اپنے پرانے دین پر تھے، یہود و نصارہ کے دین پہ، جو بغض رکھتے تھے، کچھ نفاق کا کام کرتے تھے، منافقین کے ساتھ مل گئے تھے، اور انہی کے بارے میں اللہ نے کہا کہ جب ایمان والوں سے ملتے تو کہتے کہ ہم تو ایمان والوں کے ساتھ ہیں، الگ ہوتے کہتے ہم مذاق اڑاتے ہیں۔ تو ہمیشہ ہر طبقے میں ہر قسم کے لوگ موجود رہے ہیں۔ ان واقعات کے ذریعے امت کو وارننگ دی گئی کہ تم عبرت اور نصیحت حاصل کرتے ہوئے صاف ستھری زندگی، محتاج زندگی گزارو۔ نواں مسئلہ، بنو اسرائیل کو پتہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا ہے۔ مشرکین سے کہتے تھے کہ آخری رسول آنے والے ہیں، ہم ان کی پیروی کر کے تمہیں زیر کر دیں گے، تمہیں شکست دے دیں گے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے اور دعوت پیش کیا تو کہا بھی انی رسول اللہ علیکم مصدقا لما بین یدی من التورات و مبشرا برسول یاتی من بعد اسمہ احمد۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یعنی قرآن میں عیسیٰ علیہ السلام کا یہ فرمان، نبوت کا یہ نقل کیا اللہ تعالی نے، نبی کو دیا کہ دیکھو جب عیسیٰ علیہ السلام آئے اور تشریف لائے تو لوگوں سے کہا کہ دیکھو میں تورات اور انجیل کی تصدیق بھی کرتا ہوں اور آنے والے ایک نبی جس کا نام احمد ہوگا اس کی بشارت بھی دیتا ہوں۔ اور بنو اسرائیل کو معلوم بھی تھا الذين يتبعون الرسول النبي الامي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والانجيل، تورات انجیل میں اس کا بیان پاتے ہیں، اور بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، پاکیزہ چیزوں کو حلال کرنا، گندی چیزوں کو حرام کرنا، ان کے بوجھ کو اتارنا، یہ پوری صفت بیان کی گئی، سب کچھ بیان کیا گیا ہے۔ تو رسول کی پیشین گوئی عیسیٰ علیہ السلام نے کیا، اور اس کو عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، اللہ نے نبی کے ذریعے بھی یہ بات لوگوں تک پہنچائی اور پھیلائی۔ دسواں مسئلہ جو آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اہل کتاب یہود و نصارہ باعث بادل موت، یعنی مرنے کے بعد کی زندگی پر ایمان رکھتے تھے، کیونکہ تورات اور انجیل میں اس کا ذکر ہے، لیحاجوکم بہ عند ربکم۔ گیارہواں مسئلہ، کسی بھی طرح کا جھگڑا ہو، جھگڑے کا اگر فیصلہ دنیا میں آدمی کر لے تب تو ٹھیک ہے، نہیں تو سارے فیصلے اللہ قیامت کے دن انصاف کے ساتھ فرمائے گا۔ اِلَلَّهِ مَرْجِعُكُمْ جَمِيعًا فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ۔ اور گیارہواں مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے وہ یہ کہ اللہ کا علم ساری چیزوں کو گھیرے ہوئے ہے، کوئی بھی چیز اس کے علم سے باہر نہیں ہے۔ بارہواں مسئلہ، انسان کو برے انجام سے ہمیشہ ڈرایا جاتا ہے،
تاکہ وہ برے انجام کو سمجھ کر کے لوٹ سکے، پلٹ سکے۔ اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون، اس میں تحدید ہے، دھمکی ہے، ڈرایا گیا ہے۔ تو سورہ البقرہ کی ان دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 75-77 میں ہمیں یہی چند مسائل بتائے، سبق دیا کہ کلام اللہ میں تحریف کسی بھی شکل میں جائز نہیں، انبیاء کی باتوں کی تبدیلی یا اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ امت مسلمہ کے لیے سبق ہے کہ تم ان قوموں کے ان واقعات، ان کے انجام اور اسلوب سے سبق حاصل کرو اور اپنی زندگی صاف ستھری گزارو، اور پھر اللہ نے جو وعد وعید کی، جو دھمکی دی، ڈرایا، اس سے خوف حاصل کر کے زندگی کی اصلاح کرو۔ اللہ ہمیں اور آپ کو ان واقعات سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق بخشے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی محبت کا شکریہ۔ انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد ہم سورہ البقرہ کی آیت نمبر 78 کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ جزاکم اللہ خیر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔